بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو فرینڈس، آئی ہوپ یو آر آل ویل. ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو ڈو دا پارٹ 2 آف یونٹ 11 ڈیفارسٹیشن فرام دا بک انگلش لینگویج فار گریڈ 8 بلوچستان ٹیکسٹ بک بورڈ کوئٹہ. سو لیٹ اسٹارٹ. اوور گریزنگ آف لینڈ بائی کیٹل، شیپ اینڈ گوٹس ہیز کنورٹڈ سب ٹراپیکل اینڈ ٹراپیکل تھون فارسٹ ایریاز ان ٹو ڈیزرٹس. مویشیوں اور بکریوں کی زیادہ چرائی سے نیم ہاری اور ہاری کانٹے دار جنگلات میں صحراؤں میں دا افیکٹس آف ڈیفارسٹیشن کین بی ڈیوسٹیٹنگ. جنگلات کی کٹائی کے اثرات تباہ کن ہو سکتے ہیں. Deforestation can damage the environment, usually stemming from its ability to cause land erosion. جنگلات کے کٹاؤ ماحول کو نقصان پہنچا سکتا ہے. عام طور پر اس کی کٹاؤ زمین کٹائی کا سبب بنتا ہے پیدا ہوتا ہے. When an area is cleared, the soil under the surface is essentially stripped off that provided it structural integrity and support. جب کسی علاقے کو صاف کیا جاتا ہے، سطح کے نیچے کی مٹی کو بنیادی طور پر جڑوں سے محروم کر دیا جاتا ہے جو اس زمین کو ساختی سالمیت اور مدد فراہم کرتی ہے. Without this support, the force of water, gravity or both can cause the land to move either as one piece or more commonly steadily and incrementally. اس مدد کے بغیر پانی، کشش ثقل یا دونوں کی طاقت زمین کو یا تو ایک ٹکڑا کر کے یا زیادہ تر مستقل طور پر زمین کو بہار کر لے جانے کا سبب بن سکتی ہے. Deforestation is severe environmental destruction that cannot be revived if damaged at the current rate. جنگلات کی کٹائی شدید ماحولیاتی تباہی ہے جو موجودہ شرح سے جاری رہے تو دوبارہ بحال نہیں ہو سکتی ہے. People cut down trees to meet out the own need without considering the future outcomes. لوگ مستقبل کے نتائج پر غور کیے بغیر اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے درخت کاٹ دیتے ہیں. They do not recognize the damage they are doing. وہ اس نقصان کو نہیں پہچانتے جو وہ کر رہے ہیں. Deforestation affects plant life. جنگلات کی کٹائی پودوں کی زندگی کو متاثر کرتی ہے. People have the general impression that if trees and plants are cut down, they will grow back in a few years. لوگوں میں یہ عام تاثر پایا جاتا ہے کہ اگر درخت اور پودوں کو کاٹ دیا گیا تو وہ چند سالوں میں دوبارہ اگ جائیں گے. Plants will ultimately grow back, but the forest will be changed into a secondary forest and may never be the same. پودے آخر کار اگ جائیں گے لیکن جنگل دوسرے درجے کا ہوگا اور لیکن وہی جنگل دوبارہ نہیں ہوگا. If preventive measures are not taken immediately to stop the process of deforestation, humans will be under the grip of severe crisis. اگر جنگلات کی کٹائی کے عمل کو روکنے کے لیے فوری طور پر حفاظتی اقدامات نہ اٹھائے گئے تو انسان شدید بحران کی لپیٹ میں آ جائے گا. They may lose animals, plants, and there are great possibilities for a fatal disease which could severely harm the mankind. وہ جانور پودے کھو سکتے ہیں اور بہت حد تک ممکن ہے کہ ملک مہلک بیماریاں جو بنی نو انسان کو سخت نقصان پہنچا سکتے ہیں. We must join hands to work out a plan that is appropriate for the environment. ہمیں ایک ایسے منصوبے کے لیے متحد ہونا چاہیے جو ماحول کے لیے موزوں ہو. So that's it for today's lesson. Subscribe our channel Compete Education Pakistan. Like this video if you enjoyed. Press the bell icon so you can get our latest notifications. And also like our Facebook page Compete Education Pakistan. Allah Hafiz.